بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اگر یعنی بھروسو خدا پہ علاوہ ذرہ برابر یہاں چیز نہ رہنا یعنی پکا مشرک بن جائے گا. یعنی امید پو یعنی بھروسو یعنی خم خیال پو اگر خدا پہ علاوہ ذرہ برابر یہاں چیت نہ پھر مسئلے نہیں آنا والا مشرک بن جائے گا. ہاں یہاں چی یہاں روح بہنا یہاں چلو روح بے ضرورت دو الگ کڑین یہاں چلو روح بے ضرورت یہاں جنہیں مدد طلب بیت یہاں پرنشنی ضرورت سونا چکلے من ضرورت دو الگ کڑین شیخ الازبس ہے شیخ الازبس من مشلوین زندگی پر مسلمان دعویٰ بیسے اس کے شیخ والا دے اسلامی نو خارج سونا شینا رہنا مسئلین خدا را دعا بس غالا مسلمان موت من یا خدا زرنا کم از کم مسلمان کا موت ماری غالا دینا لسی بیت پن حقیقت اگلتا نہ رہنا دو شرکن